मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अफ़रअय्त मन इत्तख़ज़ इलाहहु हवाह व अज़ल्लहुल्लाहु अला इल्मिन व ख़तम अला समइही व क़ल्बिही व जअल अला बसरिही ग़िशावा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। आज की जो नशिस्त है आज़ादी के उन्वान से हम बात करेंगे। लफ्ज़ आज़ादी हम अपने कल्चर में भी सुनते आए हैं, लेकिन जिस लफ्ज़ आज़ादी की बात हम करने लगे हैं वो लफ्ज़ आज़ादी हमारे कल्चर का हिस्सा नहीं है। इस आज़ादी का मफ़हूम, माना और मतलब समझने से पहले हमें इस्तिलाह को समझना होगा कि इस्तिलाह किसको कहते हैं। इस्तिलाह का मतलब ये होता है कि कोई भी ऐसा लफ्ज़ जो किसी ख़ास वाक़े, ख़ास पस मंज़र के साथ उसको जोड़ दिया जाए कि वो लफ्ज़ जब भी बोला जाए तो उसका माना मफ़हूम वही जहन में आए जिसके लिए वो ख़ास किया गया है। उसकी बेशुमार मिसालें हैं। जैसे हम लफ्ज़ मस्जिद लेते हैं। अब मस्जिद का माना तो ये है कि माथा टेकने की जगह, जहां हम सजदा करते हैं। सजदे का माना भी वही है कि वज़उल जबहती अलल अर्ज़, कि इस पेशानी को ज़मीन पर रखना। अब बहुत सारी जगह हैं जहां माथा टेका जाता है, पेशानी ज़मीन पर रखी जाती है, लेकिन जब लफ्ज़ मस्जिद बोला जाता है तो ख़ास वो जगह मुराद ली जाती है जहां मुसलमान इबादत करते हैं। अब अगर कोई कहे कि हमारा मंदिर भी तो मस्जिद है, क्योंकि वहां भी तो माथा टेका जाता है, तो हम उस कल्चर वालों को इजाज़त नहीं देंगे कि आप अपनी जगह को मस्जिद का नाम दें। इसी तरह लफ्ज़ साइकिल है। जब भी हम लफ्ज़ बोलते हैं ये तो फ़ौरन हमारे ज़हन में ख़ास किस्म का वो सवारी वाला एक यानी मशीन ज़हन में आती है, जिसके दो पहिए हैं, पैडल है, हैंडल है, उस पर बैठकर बंदा सवारी करता है। इसी तरह लफ्ज़ कंप्यूटर है, तो कंप्यूटर का लफ्ज़ जब भी बोला जाता है तो वो ख़ास एक मशीन जिसके अंदर एक स्क्रीन होती है, कीबोर्ड होता है, सीपीयू होता है, माउस होता है, तो इन तमाम पुर्जों के मजमूए को कंप्यूटर कहा जाता है। अगर कोई कहे कि जी मेरे घर में जो वॉशिंग मशीन है वो भी तो कंप्यूटर है, क्योंकि वो भी मशीन है, तो हम उसको इस इस्तिलाह को बिगाड़ने की इजाज़त बिल्कुल नहीं देंगे। हर लफ्ज़ एक अपना पस मंज़र रखता है, अपना एक माना मफ़हूम रखता है। लफ्ज़ जिहाद को ले लें। लफ्ज़ जिहाद का लुग़वी माना होता है कोशिश करना, लेकिन मुस्लिम कल्चर में जब भी ये लफ्ज़ बोला जाता है तो इससे एक ख़ास पस मंज़र मुराद है, इसका ख़ास माना मफ़हूम मुराद है। लेकिन अगर कोई इसका सिर्फ लुग़वी माना देख कर वो कहे कि जी जिहाद करो, जिहाद करो, जिहाद करो, और वो माना मुराद ये ले रहा हो कि भाई कोशिश करनी चाहिए हर काम में, तो आया कि जो सामने बैठे हुए हैं वो इस माना मफ़हूम को समझ जाएंगे जो वो कहना चाह रहे हैं, क्योंकि हम जिस कौम के सामने बात कर रहे हैं वो लफ्ज़ जिहाद को एक ख़ास पस मंज़र के ज़रिए से जानती है। अब उसके सामने हम सिर्फ लुग़वी माना ही अपने जहन के मुताबिक कहें कि जी मैं तो उनको कह रहा था कि जिहाद करो, लेकिन वो तो बॉर्डर पार चले गए, मैंने तो ये उनको हरगिज़ नहीं कहा था। आप देख लें, मैं बिल्कुल बेआईनी ही लफ्ज़ के माने मफ़हूम के मुताबिक बात कर रहा हूँ कि लफ्ज़ का माना डिक्शनरी में देख लो, कोशिश करना। तो मैंने तो उनको कोशिश की इजाज़त दी थी, कोशिश का कहा था, लेकिन ये किसी और काम में लग गया। तो हम उसे कहेंगे भाई इस लफ्ज़ का जो पस मंज़र है, जो माना मफ़हूम है, उसके मुताबिक ही बात करेंगे, और लफ्ज़ ये जब भी उस कल्चर में बोलेंगे तो इसका माना मफ़हूम वही मुराद लिया जाएगा। इसी तरह लफ्ज़ आज़ादी जो इस वक्त हमारे कल्चर में आम हो चुका है, तो इस लफ्ज़ आज़ादी का माना मफ़हूम जो हमारे ज़हनों में है वो हरगिज़ नहीं। इस लफ्ज़ आज़ादी का माना मफ़हूम एक ख़ास पस मंज़र रखता है, एक ख़ास इसका माना है जो अगर हम उसकी हकीकत तक पहुँच जाएं तो ये एक बहुत बड़ा कुफ्रिया लफ्ज़ है। हम इस लफ्ज़ को बहुत खूबसूरत और हसीन लफ्ज़ समझते हैं, हकीकत में ये हसीन लफ्ज़ नहीं है। शेख आगे चलें जी। लफ्ज़ आज़ादी चूंकि ये समंदर पार, जैसे मुझसे फरमा रहे थे कि ये वहां से लंडे में आया, और इसका माना मफ़हूम भी हम वहीं से लेंगे।
یہاں کا جو لفظ آزادی ہے اس کا جو معنی مفہوم بولا جاتا ہے وہ ہم بالکل مراد نہیں لیں گے، کیونکہ یہ لفظ یہاں کا نہیں ہے، یہ انگلش لفظ فریڈم کا یعنی ہم اردو ترجمہ کر لیتے ہیں آزادی۔ اس آزادی کا معنی مفہوم سمجھنے سے پہلے ہمیں ہیومنزم کو سمجھنا ہوگا کہ ہیومنزم کس کو کہا جاتا ہے۔ ہیومنزم کا مطلب یہی ہے کہ انسان اپنے آپ کو کسی بھی ماوراء طاقت کے تابع نہ سمجھے، جیسے کہ انسان 17ویں صدی سے پہلے کسی نہ کسی خدا کا عبد سمجھا جاتا تھا، کسی نہ کسی شریعت کا پابند سمجھا جاتا تھا، اور کسی نہ کسی بڑی ہستی پر وہ یقین رکھتا تھا کہ میری یہ ہستی رہنما ہے۔ لیکن 17ویں صدی کے بعد انسان نے ان کے بقول اپنی حقیقت کو پہچان لیا کہ انسان کی حقیقت تو یہ نہیں ہے کہ وہ کسی اپنے سے علاوہ کسی اور کی فرما برداری کرے یا کسی اور کی پیروی کرے۔ انسان تو خود ایک اعلیٰ ہستی ہے، تو اس کو اگر عبادت کرنی چاہیے تو خود اپنی عبادت کرنی چاہیے، وہ خود ہی اپنا عابد ہے اور خود ہی وہ معبود ہے، اس کو عبادت کرنی چاہیے تو اپنی کرنی چاہیے، اگر وہ معبود ہے تو خود وہ معبود ہے، وہ اپنی ہی سنے گا اور اپنی ہی سن کر اس پر عمل پیرا ہوگا۔ تو جب انسان محض ایک انسان سے ایک ہیومن بنتا ہے، شیخ پیچھے جب انسان عبد سے ہیومن کی طرف منتقل ہوتا ہے کہ وہ کسی بھی مافوق الفطرت اعلیٰ ہستی کا پابند نہیں ہے، بلکہ وہ ایک ہیومن ہے۔ ہیومن کا مطلب کسی بھی مذہب یا شریعت یا کسی بھی خدا یا کسی بھی نبی کی پیروی نہ کرنے والا، ان سے آزاد۔ لیکن جب انسان ہیومن بنتا ہے تو اس کو جو حقوق ملتے ہیں وہ 3 طرح کے حقوق ملتے ہیں: آزادی، مساوات اور ترقی۔ آزادی کا مطلب یہ ہے کہ وہ بالکل آزاد ہے۔ مساوات کا مطلب یہ ہے کہ اس آزادانہ سوچ میں کچھ مساواتی قوانین لاگو ہوں گے، بس ان کا خیال کرنا پڑے گا، باقی آپ بالکل آزاد ہیں، جو مرضی آپ کریں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ اور ترقی کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس آزادی میں جتنی دوڑ لگانا چاہیں، جس قدر اپنی آزادی کی وسعتوں تک پہنچنا چاہیں تو آپ بالکل آزاد ہیں، آپ کو ترقی کا حق ہے۔ شیخ آزادی اہل مغرب کے نزدیک جو آزادی کا معنی مفہوم لیا جاتا ہے وہ یہ ہے کہ حدود و قیود کی عدم موجودگی، یعنی کسی بھی قسم کی حدود اور قیود کا نہ ہونا۔ حدود کہتے ہیں کہ چاہے وہ 4 دیواری ہو، چاہے وہ بند کمرہ ہو، یا زنجیر ہو جس سے بندہ قید محسوس کیا جاتا ہے، تو کسی بھی قسم کی حدود اور قیود کا نہ ہونا، بندہ بالکل آزاد ہو۔ اور وہ حدود و قیود حصی بھی ہو سکتی ہیں، جیسے 4 دیواری حصی باؤنڈری ہے کہ بندہ اس سے باہر نہیں نکل سکتا، اور غیر حصی بھی ہو سکتی ہیں۔ غیر حصی سے مراد یہ کہ بندہ کسی بھی شریعت کا پابند ہے تو وہ ایک طرح کا وہ قید ہے۔ جب ان حدود اور قیود کو وہ نکال دے گا تو وہ بالکل آزاد ہے، ہر قسم کی رکاوٹوں سے وہ آزاد ہو جاتا ہے۔ اور اس آزادی میں انسان صرف جسمانی طور پر آزاد نہیں ہے، اس کی سوچ آزاد ہے، اس کا دل آزاد ہے، اس کی نظر آزاد ہے، اس کے ہاتھ پاؤں، یعنی مکمل مجسمہ آزاد ہے، ہیومن مکمل آزاد ہے۔ وہ یہاں جو سوچنا چاہے سوچ سکتا ہے، اس سوچ کو اپنے ہاتھ پاؤں کے ذریعے عمل میں لانا چاہے لا سکتا ہے۔ وہ سوچ کسی بھی طرح کی ہو سکتی ہے، چاہے وہ سوچ کسی مذہب میں عبادت سمجھی جاتی ہو یا کسی مذہب میں گناہ سمجھی جاتی ہو۔ انسان اس سوچ کو سوچنے پر بھی آزاد ہے، اس سوچ کو عمل میں لانے پر بھی آزاد ہے۔ اسی طرح انسان ہر طرح کی مذہبی جو قیود ہوتی ہیں ان سے مکمل طور پر آزاد ہے۔ لیکن انسان جب آزاد ہوتا ہے، اپنے آپ کو آزاد سمجھتا ہے، تو شیخ آگے چلیں، اپنے آپ کو جب وہ آزاد سمجھتا ہے لیکن اس آزادی کو عمل میں لانے کے لیے اس کے سامنے کچھ رکاوٹیں آتی ہیں۔ اور آگے چلے گا یہاں آزادی جب اس کو حق یہ ملتا ہے تو اس آزادی کے سامنے اس کو کچھ رکاوٹیں نظر آتی ہیں کہ بھئی میں تو آزاد ہوں لیکن میرے سامنے تو یہ رکاوٹ کھڑی ہے، مادی رکاوٹ۔ مثلا میں اپنی آواز
دور دراز علاقوں تک پہنچانا چاہتا ہوں، یا سب سے پہلے میرے سامنے ایک دیوار ہے، میں چاہتا ہوں کہ میری آواز دیوار کے اس پار پہنچے، لیکن سامنے تو دیوار آ رہی ہے، میں اپنی آواز کو وہاں کیسے پہنچاؤں؟ یہ میرے لیے رکاوٹ ہے۔ میں تو ہیومن بنا تھا آزاد ہونے کے لیے، لیکن میری آزادی کے سامنے یہ دیوار رکاوٹ بن رہی ہے۔ اسی طرح میں جب بھی کوئی کام کرنا چاہتا ہوں، آگے چلیے، جب بھی میں کوئی کام کرنا چاہتا ہوں تو اس کام میں میرے سامنے رکاوٹ بن جاتی یا تو مذہب یا پھر خاندان۔ مثلا میں کوئی کام کرتا ہوں، میرا جی چاہتا ہے کہ شراب پیوں، لیکن مجھے مذہب روکتا ہے کہ بھی شراب تو حرام ہے۔ جب مذہب نے مجھے شراب سے روک دیا تو میں تو آزاد نہ ہوا، میں تو قید ہو گیا، پھر میری آزادی پھر مجروح ہو گئی، لہذا یہ مذہب بھی میرے سامنے رکاوٹ ہے۔ اسی طرح میں کسی کے سامنے بدتمیزی کرتا ہوں، میرا جی چاہ رہا ہے، میں غلط کام کرنا چاہتا ہوں، میرا دل چاہتا ہے، میں آزاد ہوں، میں کسی بھی مذہب کا پابند نہیں ہوں، کسی بھی خدا کو نہیں مانتا، تو میرا جی چاہ رہا ہے کہ میں کسی کے سامنے بدتمیزی کروں یا کسی بھی طرح غلط گفتگو کروں، لیکن میں جب بھی بازار میں کسی کے سامنے اونچے بات سے بات کرتا ہوں تو فوراً ادھر ایک بھائی آتے ہیں، کہتے ہیں بھائی خیال کرو، آپ کے والد کو پتہ چل گیا تو وہ کیا کہیں گے، آپ کے بڑے بھائی کو پتہ چل گیا تو وہ کیا کہیں گے، لہذا خاندان بھی میری اس خواہش میں رکاوٹ بن جاتا ہے۔ کوئی بھی کام کرنا چاہتا ہوں یا مذہب مجھے روک دیتا ہے یا پھر خاندان مجھے روک دیتا ہے، یا باہر کے بندے آ کے مجھے والد کا ڈراوا دیتے ہیں، یا بڑے بھائی کا یعنی بڑے بھائی کا ڈر پیدا کرتے ہیں کہ بھئی اگر آپ یہ غلط کام کرو گے تو بڑے بھائی آپ کو غصہ ہوں گے، ناراض ہوں گے، لہذا آپ یہ کام نہ کرو، تو میرے سامنے یہ رکاوٹ بن گئی۔ اسی طرح میرا جی چاہ رہا ہے کہ میں مد مقابل کو قتل کر دوں، مار دوں، بس میرا جی چاہ رہا ہے، میں اس کو پسند نہیں کر رہا اور میری خواہش ہے کہ میں اس کو قتل کر دوں، لیکن یہاں جس معاشرے میں رہ رہا ہوں یہاں تو قانون بنا ہوا ہے کہ قانون کیا ہے کہ قتل کرنا ایک جرم ہے اور جرم کی سزا کیا ہے، آپ کو بھی قتل کیا جا سکتا ہے۔ لہٰذا یہ رکاوٹیں ہیں، تو میں ابھی تک مکمل آزاد نہیں ہوں، مجھے ہیومن بنایا گیا، ہیومن بننے کے فوراً بعد مجھے جو پہلا حق ملا وہ تو آزادی کا حق ملا تھا، اور آزادی کا مطلب تو یہ تھا کہ میری سوچ آزاد ہے، میرا دل و دماغ آزاد ہے، میں مکمل طور پر آزاد ہوں، میں جو سوچنا چاہوں، جو بولنا چاہوں، جو کرنا چاہوں، ہر طرح سے میں آزاد ہوں، میں کسی بھی شریعت، کسی بھی مذہب، کسی بھی خدا، کسی بھی نبی کا پابند نہیں۔ لیکن میں جس معاشرے میں رہ رہا ہوں یہاں تو یہ ساری رکاوٹیں ہیں، ان رکاوٹوں کو بھی تو ختم ہونا چاہیے، پھر میں آزاد سمجھا جاؤں گا نا، اصل ہیومن تو تب کہلاؤں گا۔ لہذا مادی رکاوٹ کو ختم کرنے کے لیے ہیومن نے سائنس سے کام لیا، سائنس نے آ کے میری آواز دیوار سے اس پار نہیں بلکہ دنیا کے دوسرے کنارے تک پہنچا دی۔ پہلے میں کسی کے گھر میں جھانکنا چاہتا تھا، میرے دل میں خواہش پیدا ہوئی، لیکن سامنے پردے تھے، بند دروازے تھے، ماحول ایسا تھا کہ مجھے یہ کام کرنے کی اجازت نہیں تھی، لیکن سائنس نے آ کے ان ساری رکاوٹوں کو ختم کر دیا۔ اب آپ دیوار کے اس پار جو چاہے دیکھنا چاہیں دیکھ سکتے ہیں۔ اسی طرح خاندان بھی مجھے ان کاموں سے روکتا تھا، لہذا اور اسی طرح مذہب بھی مجھے ان کاموں سے روکتا تھا۔ میں ایسا کوئی معاشرہ تشکیل دوں جہاں نہ کوئی خاندان ہو نہ کوئی مذہب ہو، خاندان اور مذہب میری آزادی میں رکاوٹ بنتے ہیں، میں ایسا معاشرہ تشکیل دینا چاہتا ہوں جس میں یہ رکاوٹیں نہ ہوں، لہذا سول سوسائٹی ہم بنائیں گے۔ اس سول سوسائٹی کا کام کیا ہوگا کہ آپ مکمل طور پر آزاد ہیں، وہاں آپ کا نہ کوئی باپ ہے، نہ کوئی ماں ہے، نہ کوئی بھائی ہے، نہ بہن ہے، کوئی بھی مذہب کا کوئی ایک فرد نہیں ہے، آپ محض ایک ہیومن ہیں اور جنگل میں رہنے والے جانوروں کی طرح ایک جانور ہے، جو چاہے کرنا چاہے کر سکتے ہیں، آپ کو کوئی خاندانی بندہ وہاں نہیں ملے گا جو آپ کو اپنی خواہش پورا کرنے سے روکے۔ اسی طرح وہاں مذہب بھی نہیں ہوگا، مذہب اگر ہوگا بھی تو آپ من حیث الفرد کے طور پر آپ اس مذہب پر عمل کرنا چاہیں تو کر سکیں، یعنی آپ اکیلے نمازیں جتنی مرضی پڑھتے رہیں، آپ مندر میں جاتے رہیں، آپ کو کوئی روکنے والا نہیں۔ لیکن جب آپ کوئی ایسا کام کرنا چاہیں کہ جہاں مذہب رکاوٹ بنتا تھا
تو وہ اس سول سوسائٹی میں مذہب نام کی کوئی چیز نہیں ہوگی جو آپ کی خواہش کو پورا ہونے میں رکاوٹ بنے۔ اسی طرح قانونی رکاوٹیں تھیں، تو میں جس معاشرے میں رہ رہا تھا وہاں تو طرح طرح کے قوانین ہیں، شراب حرام ہے، زنا حرام ہے، اور اسی طرح میں اگر معزز ہستیوں پر کوئی بکتا ہوں تو مجھے روکا جاتا ہے کہ بھئی یہاں تو توہین رسالت، توہین کے قوانین ہیں۔ تو یہ قانون تو میری خواہش کو پورا کرنے میں بہت بڑی رکاوٹ بنتے ہیں، لہٰذا ہم ایک ایسی اسٹیٹ بنائیں گے جس کو ہم لبرل اسٹیٹ کا نام دیں گے، وہاں آپ جو مرضی کرنا چاہیں، کوئی قانون نہیں ہے، آپ کی اپنی قانون سازی ہے، اپنے بنائے ہوئے قانون ہیں، اس قانون پر جس طرح عمل کرنا چاہے کر سکتے ہیں، لہٰذا آپ کو کوئی روکنے والا بالکل نہیں ہوگا، ٹھیک ہے۔ تو یہ اس طرح کی رکاوٹیں جو ہے وہ انسان کی ختم ہوں گی اور انسان ایک اعلیٰ قسم کا ہیومن بن جائے گا۔ اب نظریہ آزادی جو ہم سمجھتے ہیں کہ آزادی جو ہم پہلے سنتے آ رہے تھے کہ یہ تو بہت اچھا لفظ ہے، لیکن اب ہم جس حقیقت پر پہنچے یہ تو بہت خطرناک لفظ ہے، اور اس کفریہ لفظ کا بانی جو ہے وہ ڈیکارٹ ہے، جس نے مابعد الطبیعیات کی جو ترتیب تھی وہ بالکل بدل ڈالی۔ مابعد الطبیعیات ایک نئے لفظ شاید آپ کے سامنے آیا ہو۔ مابعد الطبیعیات کہا جاتا ہے کہ غیر حصی چیزوں کے بارے میں بحث کرنا، طبیعیات کہا جاتا ہے حصی چیزیں، اور مابعد الطبیعیات وہ چیزیں جو غیر حصی ہوں، نظر آنے والی نہ ہوں، تو ان پر جب ہم بحث کرتے ہیں تو اس کو کہتے ہیں مابعد الطبیعیاتی بحث۔ اور اگر ہم طبیعیاتی چیزوں پر بات کریں، جیسے ہمارے سامنے یہ چیزیں ہیں، کمپیوٹر ہے، پروجیکٹر ہے، اسی طرح جو ہمیں نظر آ رہا ہے اس پر اگر ہم غور و فکر کریں، بحث و مباحثہ کریں، تو ہم اسے کہتے ہیں طبیعیاتی بحث۔ اور مابعد طبیعیاتی بحث کا مطلب یہ ہے جیسے اللہ تعالیٰ کی ذات، فرشتوں کے بارے میں، اسی طرح رسالت، آخرت، یہ ایسی چیزیں ہیں جو ہمیں نظر نہیں آتی لیکن ہم ان پر بحث ضرور کرتے ہیں، اور کسی نہ کسی طرح ہمارا کوئی نہ کوئی عقیدہ بنا ہوا ہے ان کے بارے میں۔ اور ہر انسان کا کوئی نہ کوئی عقیدہ ہوتا ہے، ہر انسان اپنی مابعد طبیعیات کے اندر ایک ترتیب رکھتا ہے، اس ترتیب کے اندر اس نے سٹیپ بنائے ہوتے ہیں کہ سب سے اعلیٰ ہستی، سب سے اوپر جو ہستی ہے، جو میری ہر طرح کا میرا مواخذہ بھی کر سکتی ہے، میں اس کو اعلیٰ ہستی مانتا ہوں۔ میں اگر اچھا کام کروں گا تو وہ اعلیٰ ہستی میرے اس اچھے کام کی جو ہے وہ حوصلہ افزائی کرے گی، اگر میں برا کام کرتا ہوں تو وہ اعلیٰ ہستی مجھ سے مواخذہ بھی کر سکتی ہے، مجھ سے پوچھ بھی سکتی ہے۔ اگر کوئی مسلمان ہے تو وہ اس مابعد طبیعیات میں سب سے اوپر جو یعنی سب سے پہلا جو سٹیپ ہے، سب سے اعلیٰ ہستی جس کو تصور کرتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ انسان جو مسلمان ہے وہ اپنی مابعد طبیعیات میں سب سے پہلے سب سے اوپر اللہ تعالیٰ کی ذات کو رکھتا ہے کہ یہ میری اعلیٰ ہستی، اعلیٰ اتھارٹی ہے، اس کو میرے اوپر مکمل حق ہے۔ جی اذان کا ٹائم ہو گیا، باقی کی بات چل رہی تھی کہ ہر انسان کے ذہن میں ایک خاص ترتیب ہوتی ہے، اسی ترتیب کو ہی ہم عقیدہ کہتے ہیں۔ مثلا مسلمان کے نزدیک جو مابعد طبیعیاتی ترتیب ہوتی وہ یہ ہوتی ہے کہ سب سے اوپر اللہ تعالیٰ کی ذات کو وہ سمجھتا ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات، پھر اس کے بعد فرشتے، اللہ تعالیٰ کی کتابیں، جو ہماری ایمان مفصل میں ترتیب ہے نا، اسی ترتیب کو ہی وہ اپنے ذہن میں ایک لاگو کرتا ہے، اور اسی کے مطابق ہی اس کے سارے جتنے بھی اعمال صادر ہو رہے ہوتے ہیں وہ اس ترتیب کی بنیاد پہ ہو رہے ہوتے ہیں۔ اگر کسی کے ذہن سے وہ ترتیب ختم کر دی جائے تو سمجھو ایمان ختم ہو گیا، اسی کو ہم ایمان بھی کہہ دیتے ہیں، اسی کو ہم عقیدہ بھی کہہ دیتے ہیں۔ اگر کوئی ہندو ہے تو اس کے ذہن میں جو ترتیب ہوگی وہ سب سے پہلے اپنے بھگوان کو اوپر رکھے گا، پھر اس کے بعد جو دیگر اس نے بھگوان بنائے ہوئے ہیں بت پرستی میں، جو جن کو وہ اپنے خدا سمجھتے ہیں، تو ان کو یکے بعد دیگرے ترتیب میں رکھا ہوگا۔ عیسائی ہے تو وہ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کی ذات کو، پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ذات کو، پھر مریم، اس طرح باقی چیزیں۔ تو جتنے بھی 7ویں صدی سے پہلے لوگ رہتے تھے، لوگ تھے، تو ان کے ذہن میں کوئی نہ کوئی مذہبی مابعد طبیعیاتی ترتیب تھی، چاہے وہ عیسائی تھا، چاہے وہ ہندو تھا، چاہے وہ سکھ تھا، چاہے وہ یہودی تھا، چاہے وہ مسلمان تھا۔ لیکن 7ویں صدی کے بعد جو مابعد طبیعیاتی ترتیب میں تبدیلی آئی وہ یہ کہ سب سے اوپر جو جس ذات کو رکھا ہوا اس کو آج تک ہم نے دیکھا ہی نہیں ہے، اور بھی جتنی جو بعد والی چیزیں ہیں ان کو بھی آج تک ہم نے دیکھا نہیں ہے،
ये जो आखिर में जिसको हमने रखा हुआ ना इंसान, आला हस्ती तो ये थी, लिहाजा इस तरतीब के अंदर तब्दीली ये करनी चाहिए कि इसको नीचे नहीं रखना चाहिए, इसको सबसे ऊपर रखा जाए। आला हस्ती, आला अथॉरिटी, सब कुछ करने का हक, सब कुछ सोचने का हक ये तो इंसान को है और किसी भी अथॉरिटी को नहीं है। लिहाजा कायनात की अगर बड़ी अथॉरिटी है तो वो इंसान है, लिहाजा वो ही असल खुदा है, असल ही माबूद है, वही अपनी इबादत करेगा, वही अपनी परस्तिश करेगा। तो ये लफ्ज तो आज़ादी सादा सा लफ्ज था, लेकिन इसने बहुत बड़े कुफर की बुनियाद रखी, जिसने सिर्फ एक मजहब को नहीं खत्म किया बल्कि सारे मजाहिब उसकी लपेट में आ गए। सारे मजाहिब, सारे खुदा सवालिया निशान बन के रहे कि ये कौन सा खुदा है जिसकी हम आज तक इबादत करते आए हैं। उसका जो आज़ादी का जो नजरिया था, इस पर दलील ये देता था, आई थिंक देयर फॉर आई एम, मैं जो सोच रहा हूं इसलिए कि मैं हूं, ये सोच मैं रहा हूं तो इसलिए मैं ही आला अथॉरिटी। वो मिसाल ये मुख्तलिफ देता था कि मेरे सामने ये चीज है या ये कलम है, पता नहीं कि ये है या नहीं है, इसको मैं महसूस कर रहा हूं लेकिन हकीकत में ये चीज है या नहीं है इस पर मुझे कोई यकीन नहीं। हाँ, मैं अपने आप को महसूस कर सकता हूं, मेरा वजूद है, मैं जो सोच रहा हूं वो मुझे महसूस भी होता है। तो लिहाजा आला अथॉरिटी अगर कायनात में है तो वो मेरी अथॉरिटी, लिहाजा वो इंसान असल जो है वो सुपर पावर ह्यूमन कहलाया। ठीक है जी। तो डिकार्ट का ये जो नजरिया था, उसने हर उस इल्मियत को रद्द कर दिया जो अकल के अलावा वही या नबी से हासिल होती है। लिहाजा अकल इंसानी यानी जो अकल के जरिए ही अब जो इल्म हासिल किया जाएगा वही असल इल्म कहलाएगा, बाकी जो उलूम है वो नकली उलूम, वो असल इल्म नहीं कहलाएंगे। कुछ दिन पहले एक डॉक्टर साहब से बात हो रही थी, वो कह रहे थे कि ये आप लोग जितना उलूम नकलिया पर फोकस करते हो, उलूम अकलिया पर फोकस करें तो कामयाब हो जाए। मैंने कहा वजह? कहते उलूम अकलिया तो जाली उलूम है, उलूम नकलिया तो जाली उलूम है, असल उलूम तो अकली हैं जो हमारी समझ में भी आते हैं। मैंने कहा वो कैसे? कहते नकली, आप खुद कहते हो ये नकली उलूम है। तो उसने नकली का माना और लुग़वी माना मुराद ले लिया कि नकल का माना होता है कॉपी पेस्ट करना, यानी नकली माना जाली। तो फिर मैंने उन्हें समझाया कि भाई ये नकली के मुराद माना मफहूम वो नहीं है जो आपके यहाँ इस्तेमाल होता है। नकलिया से मुराद ये है कि जो सीना बसीना नकल दर नकल जो है वो चलता आया, इसमें कोई हमने अकली नजरिया शामिल नहीं किया, कोई हमने अपनी सोच के मुताबिक किसी हुक्म को लागू नहीं किया, बल्कि वही जिस तरह नाजिल हुई थी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आप अलैहिस्सलाम ने उसी तरह सहाबा कराम को पहुंचाई, सहाबा कराम ने फिर अपने शागिर्दों को, शागिर्दों ने फिर अपने शागिर्दों को, इस तरह आगे सिलसिला चलता है। ये नकल दर नकल हम तक पहुंचा, इसलिए हम कहते हैं कि ये उलूम नकली उलूम है। तो फिर बात उनको समझ में आई। लिहाजा ये उलूम नकलिया जो थे, डिकार्ट के इस नजरिए के बाद ये सारे बेहैसियत करार पाए और उसके बाद असल जो उलूम कहलाए वो उलूम अकलिया कहलाए। नजरिया आजादी से जो यानी जब ये इंसान ये नजरिया इसको तस्लीम कर लेता है तो उसके बाद जो माशरे में खराबियां पैदा होती हैं, वो सबसे पहले तो इजहार हक के राय, यानी इंसान को ये हक मिलता है कि वो अपने माफी ज़मीर को जिस तरह भी चाहे बयान करना चाहे कर, जो उसके ज़मीर में है वो अच्छा है बुरा है उसको बयान करने का उसको हक है। आजकल हम जिसको कहते हैं ना कि आज़ादी है, बोलने की आज़ादी है हर एक को, लिहाजा जो जिस तरह बोलना चाहे वो बोल सकता है। तो इस बुनियाद पे यानी ये जो हक मिल रहा है वो उस नजरी आज़ादी की बुनियाद पे मिल रहा है कि हक है इंसान को अपनी इजहार राय का इजहार करने का हक है। इसी तरह आज़ादी निस्वां, दूसरा जो माशरे में खराबी पैदा होती है वो ये कि इस आज़ादी की बुनियाद पर औरतों को ये लालच दी जाती है कि जी आप तो कैद नहीं है, घर में बंद रहना ये तो आप पर जुल्म है, आप भी आज़ादाना तरीके से अपनी ख्वाहिशात को पूरा कर सकते हैं, कारोबार कर सकते हैं, अपनी ज़रूरतों को पूरा कर सकते हैं। और इस ज़रूरत को पूरा करने में जब वो बाजार में निकलती है तो फिर मज़ीद खराबियाँ पैदा होती हैं। इसी तरह जो तीसरा जो बड़ा फसाद इस नज़रिए से पैदा होता है वो इत्तिहाद बैनुल मज़ाहिब। इत्तिहाद बैनुल मज़ाहिब का मतलब ये है कि कोई मजहब बुरा नहीं है, सारे मजहब अच्छे हैं,
तमाम मज़ाहिब को अच्छा समझा जाए। क्यों? हर एक मजहब को अपनी दावत और तबलीग का हक है। जब हक है तो हक तो उसी को मिलता है जो अच्छा हो। लिहाजा तमाम मज़ाहिब को जब ये अपनी दावत और तबलीग का हक है, लिहाजा वो तमाम मज़ाहिब अच्छे हैं। लिहाजा कोई मजहब एक दूसरे के ऊपर फौकियत नहीं रखता। तो ये इस नजरिया आज़ादी से जो खराबियां पैदा होती हैं वो ये। इसी तरह ये लफ्ज़ अगर देखा जाए तो हमारी तारीख में भी बहुत ज़्यादा नज़र आता है। तो उसका मुख्तसर सा यानी ये समझ लें कि ये तारीख में जो लफ्ज़ आज़ादी हमें बार बार मिलता है तो उसकी एक ख़ास वजह है कि मुस्लिम कंट्रीज जितनी भी दुनिया में पाई जाती हैं सिवाय ईरान के और तुर्की के कुछ इलाके के, जितनी भी मुस्लिम रियासतें थी वो कुछ अरसा तक अंग्रेज़ के तसल्लुत में रही हैं। तो उस वक़्त जितनी भी तारीखें उठी, जितनी भी कोशिशें की गई, तो उस कोशिश में, उस तहरीक में या उस वक़्त जो लिटरेचर लिखा गया, तो वो जितना भी लिटरेचर लिखा गया उसमें सबसे ज़्यादा जिस लफ्ज़ का इस्तेमाल हुआ है वो लफ्ज़ आज़ादी का है। उस लफ्ज़ आज़ादी को ज़्यादा इस्तेमाल किया गया। तहरीक आज़ादी, मुख्तलिफ आज़ादी के नाम से तारीखें उठी। तो इसलिए हम कहते हैं कि ये लफ्ज़ हमारी तारीख में अगर पाया जाता है तो इस आज़ादी से वो वाली आज़ादी बरादरी है जो डिकार्ड ने। हम आज़ादी गुलामी से आज़ादी चाह रहे थे, जबकि वो आज़ादी जो मगरिब से आई है उस आज़ादी का मतलब ये है कि अबदियत से आज़ादी, मजहब से आज़ादी, खुदा की फर्माबरदारी, खुदा की इत्तिबा से आज़ादी, यानी हर तरह से जो हिस्सी और गैर हिस्सी की जो वजूद सबसे आज़ादी हासिल करने को आज़ादी कहा जाता है। इसी तरह लफ्ज़ आज़ादी जो है हमारे मजहब में भी नजर आती है। जैसे कुरान पाक में ला इकराह फिद्दीन कहा जाता है। तो इस चीज को समझ लेना चाहिए कि ला इकराह फिद्दीन का मतलब यानी ये आयत बोलकर ये वाली आज़ादी साबित करने की कोशिश की जा रही है, हालांकि ऐसा नहीं है। लफ्ज़ आज़ादी जो हमारे लफ्ज़ आज़ादी जो हमारे मजहब में मिलती है वो ये है कि आप इस्लाम कबूल करने से पहले आज़ाद हैं। आपको इस्लाम जबरदस्ती कबूल नहीं करवाया जाएगा। ला इकराह फिद्दीन, इस्लाम जबरदस्ती कबूल नहीं करवाया जाएगा। हाँ, जब आप इस्लाम में दाखिल हो जाते हैं, अब आप अपनी मर्जी से इस्लाम में आए हैं, तो अब बाकी के जो काम है वो आपसे जबरन भी करवाए जा सकते हैं और आपसे आपकी खुशी के मुताबिक भी करवाए जा सकते हैं। इसी वजह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज बाजमात ना पढ़ने वालों के बारे में फरमाया था कि मेरा दिल चाहता है कि मैं साहबा को कहूँ लकड़ियां इकट्ठी करें और उन लोगों के घरों को जला दें जो जमात के साथ नमाज नहीं पढ़ते। हालांकि ये जबर है, इकराह है, तो ये इकराह इस्लाम में दाखिल होने के बाद हो रहा है। लिहाजा इस चीज को समझना चाहिए। बाद लोग नमाज की दावत पर कह रहे थे ला इकराह, तो ला इकराह दीन इस्लाम से पहले था, अब इकराह होगा। ठीक है जी। तो ये मजहब के अंदर जो आज़ादी मिलती है या वो बिल्कुल ऐसी आज़ादी नहीं है कि मुकम्मल तौर पर आज़ाद हो जाता है। इंसान को मजहब रहनुमाई करता है, उस रहनुमाई के मुताबिक इंसान को मुकम्मल आज़ादी है। जिस तरीके से भी चाहे वो इस्लाम पर अमल करना चाहे कर सकता है, वो घर में इबादत करना चाहे, मस्जिद में इबादत करना चाहे। तो यानी शरीयत उसको मुकम्मल तौर पर बांध के नहीं रख रही, उसको रास्ता दिखाती है, उस रास्ते पर चलने के मुख्तलिफ जिहतें बताती है और कहती है कि जिस जिहत पे चलना चाहो चल सकते हो। तो उम्मीद है कि ये लफ्ज़ आज़ादी, नज़र आज़ादी मुकम्मल तौर पर समझ आ चुका होगा।